اللہ پاک چھکی جائے قرآن اس میں بیان کرن دون باغوالے نے اس پنی جائے وضرب لہو مثل الجنتین جعلنا لعدیما جنتین من آناب وحففناہما بنخل وجعلنا بینہما زرا اکی سوز گرور پنی جائے ہے میں کیا چھو میں چھا میں نہیں آیا باغس کا ید گشا کیا یا تائی پھولائیتی چھو درامت یہ بھی کل کے مضبوط چھو میں پھلین پھلین دوا چھو تومت اللہ پاکر منس یہ اس قطر مثال اتاہا امرنا لیلن او نہارن فجعلناہا حصیدن کأن لم تغن بالامس کذالک نفصل الآیات لقوم تاٹا یتی سے صبح دراؤنا دوہلی دیتن نظر یا روتلی دیتن نظر اتیتی پنیس باغس پر نظر پی پتلو اوترک زمین دار تھی زمین پر مستلنی لگ ہاٹی کلچر والن ہاونی وچھال اتنا ہز چھن کین تشو پتہ پت اپیل کم چیزش گئی اما اس نا آلریڈی حرام اس مز مبتلا اما اس کیسی سی کڑمت پت کرک اپیل گورنمنٹ اس اش کرو اس کیسی سی ماں ربس من جکھ نے پنن گناہن معافی اور یت کرک نے توبہ کی اسماء قرآن پاکس بے قدری ہنز چنڈ مایس اللہ تعالی تو رحم کر